अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद 27वीं आईनी तरमीम एक ऐवान से मंजूर हो चुकी। कौमी असम्बली में आज मुमकिन तौर पर इस पर बड़ी कार्रवाई होने जा रही है। ये जब तरमीम मंजूर हो जाएगी तो उसके बाद क्या होने वाला है, इस्टेब्लिशमेंट नून लीग पीपल्स पार्टी और हुकूमत के साथ क्या करने वाली है, इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं। दूसरी जानिब नवाज शरीफ को खुद उनकी अपनी जमात ने टिशू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंक दिया। नून लीग के अंदर से एक बार फिर मौजूदा सियासी सूरत हाल पर आवाज़ें उठ रही हैं। एक अहम शख्सियत, एक अहम रहनुमा की जानिब से एक बार फिर नवाज शरीफ को, मरियम नवाज को और शहबाज शरीफ को आईना दिखाया गया है। किसकी जानिब से क्या आईना दिखाया गया है, इस पर बात करेंगे। फिर फैसल वाडा ने इमरान खान के हवाले से धमकी लगा दी है कि इमरान खान जैसे बहुत आए हैं। फैसल वाडा जो खान को अपना लीडर मानते थे, अब अचानक उनकी टोन कैसे तब्दील हुई है, उसके पीछे क्या बात है, उस पर बात करेंगे। फिर जैसे मंसूर अली शाह ने ख़त लिखा, वो ख़त मौजूदा सूरत हाल में क्या इम्पैक्ट डाल सकता है, इस पर बात करेंगे। फिर 27वीं तरमीम के बाद 28वीं आ रही है। वफाकी हुकूमत ने बाकायदा इसकी तस्दीक कर दी है, इस पर भी आखिर में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, नून लीग इस वक्त शदीद मुश्किलात से दो चार है। उसकी वजह यह है कि आइनी तरमीम बेशक आप अपनी मर्ज़ी से करें, लेकिन इसके बावजूद सियासी सूरत हाल इनके कंट्रोल नहीं होंगे। मसलन खान का 3.5 साल से ये मुकाबला कर रहे हैं, हर तरह का हरबा इस्तेमाल कर लिया, लेकिन खान को शिकस्त देने या उसको नीचा दिखाने में कामयाब नहीं हो सके। हर गुजरते दिन खान का सियासी सरमाया बढ़ रहा है। खान का एतमाद एक और जगह पर है, जबकि मौजूदा हुकूमत के हालात दूसरी जगह पर हैं। इस वक्त यही इनके हालात बन रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट इनसे इनकी मर्ज़ी और मंशा के ख़िलाफ़ या इनकी मंशा के मुताबिक इनसे ऐसे काम करवा रही है जो इन सियासी जमातों के ज़वाल और ख़ात्मे का बायस बन रहे हैं। इसी हवाले से अहम तफसीलात लाए हैं PTI के रहनुमा उमैर नियाज़ी। वो कहते हैं कि क्रिमिनल केसेस के ख़िलाफ़ इस्तिस्ना नहीं होता। हम हाइब्रिड रजीम का ताना देते थे, हुकूमत ने हाइब्रिड आइन भी बना दिया। हुकूमत वो वक्त लाना चाह रही है कि मुल्क में पार्लियामेंट नहीं होगी, लोकल गवर्नमेंट होगी और ऊपर मामलात होंगे और दरमियान में कुछ नहीं होगा। हुकूमत सियासतदानों को गैर मुतलका करती जा रही है। अब ऐसा होगा कि अवाम इनके गिरेबान से इनको पकड़ेगी। यही बात मैं पहले भी मुतादिद वीडियोज़ में आपके साथ शेयर कर चुका हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट इन सियासी जमातों से ही इनके ख़ात्मे का आगाज़ कर रही है और ये ऐसे अहमक और बेवकूफ़ हैं कि जानबूझकर या भूल चूक में वो ये सब कुछ कर रहे हैं। PTI हो, महमूद खान अचकज़ई हों, अलामा राजा नासिर अब्बास हों, इवन हुकूमत के अंदर से भी बहुत सारे लोग बार बार आवाज़ उठा रहे हैं। सिविल सोसाइटी, आम पाकिस्तानी, वकला बिरादरी सभी आवाज़ उठा रहे हैं कि ये गलत है, लेकिन नून लीग किसी सूरत पीछे हटने को तैयार नहीं। उमैर नियाज़ी की ये गुफ्तगू सुने कि इनके साथ होने वाला क्या है। ये जमहूरियत में इस तरह की इम्यूनिटी होनी चाहिए। इस्तिस्ना किसी कानून से वो गलत है, आपको लाइफ टाइम जितने मर्जी इस्तिस्ना डाल दें। सुप्रीम कोर्ट को खत्म करने का मकसद क्या है? सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी इस इस्तिस्ना को इंटरप्रेट कर चुकी है। क्रिमिनल एक्शंस के अगेंस्ट इम्यूनिटी होती नहीं, ये जितनी मर्जी ऐड कर लें। मकसद क्या है? देखिए, इन्होंने आइन का वो हुलिया बिगाड़ दिया कि पहले हम इनको ताना देते थे कि हाइब्रिड जो है ना गवर्नमेंट हाइब्रिड रेजिम है, इन्होंने अब हाइब्रिड कॉन्स्टिट्यूशन भी दे दिया। अब इस चीज को कौन संभालेगा? मतलब ये इतनी बात आगे ले गई है, ये वो वक्त लाना चाह रहे हैं कि मुल्क में पार्लियामेंट नहीं रहेगी, लोकल गवर्नमेंट होगी और ऊपर मामलात होंगे, दरमियान में कुछ नहीं होगा और वो निहायत ही तकलीफ दे कैफियत होगी। क्यों होगी? देखिए, AJK में मामला देख चुके हैं, जब भी आप टीयर कोई खत्म कर देना, अवाम डायरेक्ट हो जाती है। ये सियासत जा रहे हैं और वो मामला बनेगा कि अवाम डायरेक्ट इन्हें गिरबान से पकड़ेगी। चलो, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद होगा या फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के फैसले पे? देखिए, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की आपने अपॉइंटमेंट का तरीकेकार तो देख लिया, तो क्या अमल दरामद, क्या सबसे बड़ी जाली कौन सी है? सुप्रीम कोर्ट का नाम बदलना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट नहीं रहेगी ना, अभी 26वीं आईनी तरमीम सब्जेक्ट है ना, वो किधर जाएगी? सर, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जब सुप्रीम तो नहीं रहेगी, तो फिर उसका नाम सुप्रीम क्यों रहेगा? वो तो अब जो मर्जी उसको कोर्ट नाम कर दें। बात है कि इख्तियारात नहीं रहे, जब जजेस नहीं रहे, जब जजेस की आप इतनी बेतौकीरी करें कि आप जो है ना कहेंगे कि फलां जज जाके जो है ना बैठ जाए कोयटा, ये तो इतना बुरा हाल। तो मतलब आप अगर किसी तबलीगी तंजीम में भी हो ना, उधर का अमीर नहीं करता, वो भी टीमों की तश्कील देता है तो रजामंदी पूछता है। ये बगैर तश्कील दिए टीमों को बड़ी अदालत तो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट होगी, वो तो ये जो स्कीम ऑफ थिंग्स में तो इसी तरह स्कीम ऑफ थिंग्स में तो बालतर जो अदालत है आपकी सबसे बड़ी, वो तो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट है। पहले सुप्रीम कोर्ट तो बालतर नहीं है, बालतर, और वो बालतर वो बना दी है जिसका भी 26वीं आईनी का स्टेटस क्लियर नहीं। 27वीं का डिस्प्यूट कौन सी फिर अदालत डिटरमाइन करेगी? थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाएगी, थोड़ा मसाइल पैदा हो जाएंगे। देखिए, मैं इस पे क्या कह सकता हूं, खुद इन्होंने अप्रूव कर दिया। सर, इन्होंने किया था, मतलब उसमें तमाम पार्टीज की शामिल, आपने समझाया नहीं, हमने क्या समझाना था? तो आर्मी तो देखिए फोर्सेस तो आर सबसर्विएंट,
وہ تو جو آرڈر دیا جاتا ہے اس کو ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے. اب سب سے زیادہ جانے دیکھیں کون قربان کر رہا ہے سر اس بات میں تو شک کی گنجائش ہی نہیں ہے. میں تو آئینی معاملات کی ڈسکس کر رہا ہوں. اس میں تو اسلام ہے جو پاکستان کی جان دیتا ہے, اس سے بڑا پاکستان کا نہ کوئی دوست ہے نہ پاکستان. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جمہوریت اسی وقت تک قائم رہ سکتا ہے جو ہم بات کرتے ہیں نا کہ ایوری بڈی شوڈ بی آنسریبل. نہیں ہونی چاہیے. تو میرے ذاتی خیال میں لیکن نوبڈی از اباؤٹ دی اسٹیٹ آف جو ہے جو لا کی لینڈ اس کے اوپر تو جو لا یہ کریٹ کر لے ہمارے حساب سے یہ حضرت عمر سے کوئی پوچھ سکتا تھا, کوئی بھی پوچھ سکتا کہ ہے اسلام کی مثال ہے, یہ صحیح مثال. ہاں تو وہ اس میں آنسریبل تو رہنا چاہیے. اور بٹ جب ہمارے جو الیکٹڈ نمائندے انہوں نے اس کو پروو کیا ہے اور قومی اسمبلی کی منزل ہے اللہ کرے کہ پاکستان آرمی ایکٹ میں تو آپ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی یو آر سبجیکٹ ٹو پاکستان آرمی ایکٹ. مجھے جانے کے وقت 2-3 جنرل کے اوپر الزام لگا تھا تو یونیفارم دلوا کے واپس بلا لیا تھا کہ واپس آ جاؤ. جانے کے وقت ہوا تھا دیکھیں وہ کس وقت بلا سکتے ہیں. یو ریمین آنسریبل. آپ نے انسٹیٹیوشن میں سروس کی ہے, ایک آنر کے ساتھ ڈگنیٹی کے ساتھ رہے ہیں, اس انسٹیٹیوشن آپ کو لک آفٹر بھی کیا ہے, تو یو ریمین آنسریبل ٹو دی اسٹیٹ. تو اسٹیٹ سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے. دیکھیں آپ کا اتفاق ہے اس میں ایک چیز ہے میں ضرور جی. تو عمیر نیازی نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ ساری چیزیں بتا دی ہیں. آئینی عدالت ہو یا جو موجودہ سیٹ اپ بننے جا رہا ہے, بڑی خوبصورت انہوں نے مثال دی کہ ابھی پچھلے دنوں ہم نے آزاد کشمیر میں دیکھا. آپ ذرا سمجھیں موجودہ صورتحال کو کہ کیسے ایک خلا بن رہا ہے, اور اس خلا کو جب عوام آ کر پر کرے گی تو پھر وہی صورتحال بنے گی جو ہم نے آزاد کشمیر میں دیکھی. مثلا اوپر ایک رجیم آ کر بیٹھ جائے گی, قابض ہو جائے گی, اسی طرح آئینی ترامیم کر کے درمیان میں حکومت یا وزارتیں یا درمیان کا ایگزیکٹو کا سیٹ اپ سارا ختم ہو جائے گا. نیچے آپ دیکھیں کہ بلدیاتی حکومتیں آ جائیں گی, بلدیاتی نمائندے آ جائیں گے, اور اوپر سے بیٹھ کر ڈائریکٹ ان کو نیچے سے کنٹرول کیا جائے گا. تو درمیان میں جب اپوزیشن ہوگی نہیں تو پھر کیا ہوگا؟ جہاں پر اپوزیشن نہیں ہوتی, سیاسی جماعتوں کو اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی یا ان کو ختم کر دیا جاتا ہے. جیسے قومی اسمبلی میں بھی اس وقت دیکھ لیں, پی ٹی آئی کوشش بھی کرنا چاہے تو ان کو اپوزیشن کا کردار نہیں کرنے دیا جاتا. یہی سچویشن ہم نے آزاد کشمیر میں دیکھی. پی ٹی آئی کے بندے توڑ کے حکومت بنائی گئی, اور پی ٹی آئی کے جو چند لوگ رہ گئے تھے ان کو بھی در بدر کر دیا, ڈرایا دھمکایا گیا, احتجاج نہیں کرنے دیا. تو جب اپوزیشن کا درمیان سے وجود ختم ہو گیا آزاد کشمیر میں تو پھر کیا ہوا؟ تو وہ جو خلا پیدا ہوا اپوزیشن کا, وہ عوامی ایکشن کمیٹی کی صورت میں ہم نے اس کو پر ہوتے دیکھا. تو جب عوام آتی ہے تو پھر وہی ہوتا ہے جو آزاد کشمیر میں عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے کیا گیا. تو لگتا یہی ہے کہ آزاد کشمیر والا پیٹرن آہستہ آہستہ پاکستان میں بھی ہمیں جلد فالو ہوتا نظر آئے گا. دوسری جانب نون لیگ نے اپنے ہی قائد میاں محمد نواز شریف کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے چھوڑ دیا ہے. وفاقی وزیر رانا تنویر سے یہ سوال ہوا کہ نواز شریف ترمیم میں ووٹ دینے آئیں گے یا نہیں, جس پر رانا تنویر کی جانب سے کہا گیا کہ ضرورت پڑی تو نواز شریف ترمیم میں ووٹ دینے آئیں گے. پارٹی جو کر رہی ہے وہ سب نواز شریف کو پتہ ہے. اب نواز شریف سے کوئی پوچھتا بھی ہے یا نہیں, ان سے کوئی گفتگو کرتا ہے یا نہیں, وہ منظر عام پر تو آتے نہیں ہیں, نہ وہ انٹرویو دیتے ہیں, نہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہیں. وہ پچھلے سال قومی اسمبلی میں آئے تھے جب 26ویں ترمیم منظور ہو رہی تھی, اور اب باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید اب 27ویں آئینی ترمیم کے موقع پر نواز شریف آئیں گے. سوال یہ ہے کہ جب اتنا عرصہ آپ نہیں آئے تو پھر اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کی وجہ شاید یہ بھی ہے کہ نواز شریف کسی کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں رکھتے. وہ ایک خاتون سے ہاری ہوئی سیٹ پر جھوٹا حلف اٹھا کے بیٹھے ہیں. لگتا یہ ہے کہ نواز شریف کے پاس اتنی بھی اتھارٹی نہیں کہ وہ اس بوجھ کو اتار سکیں. محمود خان اچکزئی نے بھی کہا کہ نواز شریف کو فوری طور پر استعفیٰ دے دینا چاہیے, شاید اس کی بھی پھر بھی کچھ نہ کچھ عزت یا ساکھ رہ جائے. تو نون لیگ اب یہ کہتی ہے کہ نواز شریف کی ضرورت پڑی تو ان کو بلایا جائے گا. کیا نواز شریف اس وقت صرف اور صرف عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے نون لیگ کا فرنٹ فیس بن کر رہ گئے ہیں؟ یہ افسوسناک ہے کہ ایک 3 بار کا وزیر اعظم, ملک کی اتنی بڑی سیاسی جماعت کا صدر, وہ آج اس سیاسی انجام کو پہنچ رہا ہے. غلطی ان کی اپنی ہے, ہم شروع دن سے اس پر آواز اٹھاتے آئے ہیں, لیکن کسی نے غور نہیں کیا. دوسری جانب نون لیگ کے اندر سے ہی دوبارہ آوازیں اٹھ رہی ہیں موجودہ سیٹ اپ کے خلاف, موجودہ حالات و واقعات کے خلاف. یہ آواز اٹھائی گئی ہے خواجہ سعد رفیق کی جانب سے, جو نون لیگ کے سینئر رہنما ہیں. گزشتہ روز انہوں نے کلام اقبال ٹویٹ کیا اور نواز شریف کو بتایا کہ آپ قدرت کے اشارے سمجھنے میں ناکام رہے. آج انہوں نے ایک بار پھر ٹویٹ کیا, ایک تصویر انہوں نے لگائی جس میں دائرے بنے ہوئے ہیں, مختلف دائروں کی یہ چکور تصویر ہے, جس پر وہ لکھتے ہیں کہ دائروں میں سفر کرنے سے دائرے ہی بنتے ہیں, سفر نہیں کٹتے. 1 لائنر, مختصر سی تحریر, لیکن وہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نون لیگ 40 سال سیاست میں گزارنے کے بعد 6 یا 7 آرمی چیف لگانے کے باوجود کچھ بھی سیکھ نہیں سکی. نون لیگ آج بھی شاید وہیں کھڑی ہے جہاں سے اس نے اپنی سیاست کا آغاز کیا. خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں کہ دائروں میں سفر کرنے سے دائرے بنتے ہیں,
سفر نہیں کٹتے. آپ اسی جگہ پچھلے 78 سال سے گھوم رہے ہیں. جب تک سیاستدان خاص طور پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی اپنا قبلہ درست نہیں کریں گے یہ ساری چیزیں اسی طرح موجود رہیں گی. دوسری جانب جسٹس منصور علی شاہ کی طرف سے ایک خط چیف جسٹس کو لکھا گیا. ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ موجودہ حالات میں چیف جسٹس کو فوری طور پر فل کورٹ بلانی چاہیے, فل کورٹ میں سارے معاملات ڈسکس کرنے چاہیے اور سپریم کورٹ کو بطور ادارہ اپنا رد عمل یا انسٹیٹیوشنل فیڈ بیک یا رسپانس دینا چاہیے. دیکھتے ہیں کہ وہ لکھتے ہیں کہ ایک کنٹرولڈ آئینی عدالت وقتی سیاسی مفادات کی تکمیل تو کر سکتی ہے مگر یہ جمہوری ریاست کو مستقل نقصان پہنچائے گی. 26ویں آئینی ترمیم سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے, اس کی آئینی حیثیت کا تعین کیے بغیر نئی ترمیم کیسے ہو سکتی ہے؟ آئینی عدالت بنانے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ امریکہ, کینیڈا اور برطانیہ جیسے بڑے ممالک میں بھی صرف ایک سپریم کورٹ ہے. نئی عدالت بنانے کی بجائے پہلے سے موجود سپریم کورٹ کو مضبوط بنایا جائے. ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ بطور سربراہ عدلیہ فوری طور پر ایگزیکٹو سے رابطہ کریں اور مجوزہ آئینی ترمیم پر عدلیہ سے باضابطہ مشاورت کرنے کا انہوں نے مطالبہ کیا اور کہا کہ عدلیہ اگر متحد نہ ہوئی تو اس کی آزادی اور فیصلے دونوں متاثر ہوں گے. تاریخ خاموش رہنے والوں کو نہیں, آئین کی سربلندی کے لیے کھڑا ہونے والوں کو یاد رکھتی ہے. یہ صورتحال ہے. تو دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.